बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं साजिद हुसैन। हमेशा की तरह मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर बात करने के लिए कोशिश यही होती है कि तमाम ही पॉलिटिकल फोर्सेस के रहनुमाओं को अपने प्रोग्राम में मधु करें और उनसे पूछें कि और क्या क्या हमें करने की ज़रूरत है। वफाकी हुकूमत जो टारगेट ये जो मंशूर लेकर अवाम में उतरी थी और अवाम ने मैंडेट दिया तब्दीली को, क्या तब्दीली अपने आइनी मुद्दे में तमाम जो उनके टारगेट्स थे, जो घर देने थे, जो नौकरियां देनी थी, जो मुआशी इनकलाब आना था, क्या वो आएगा? आखिरी साल रह गया, उसके बाद इलेक्शन का साल होगा, क्या वो तमाम टारगेट अचीव होंगे? कराची इंफ्रास्ट्रक्चर पर जब हम नज़र डालते हैं तो कराची सबका और कराची का कौन है उस पर भी बात होगी। और बात करेंगे MQM कि माजी में क्या हुआ, आगे MQM कहाँ खड़ी है। आज हमारे स्टूडियो में मशहूर और मारूफ पॉलिटिशियन, आप मेयर भी बने रुकन सिंध असेंबली से लेकर, आप वफाक का कई बार हिस्सा बने, आप वफाकी मिनिस्टर भी रहे और पाकिस्तान की सियासत के एसेट हैं, हमारे पिलर हैं इस मुल्क के। और बहुत गहरी नज़र है उनकी, बहुत उतार चढ़ाव देखे आपने पॉलिटिक्स में और बहुत इंपॉर्टेंट टाइम दिया आज आपने। हमारे साथ आज मौजूद हैं डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने टाइम दिया। स्टार्ट करेंगे हम आपसे। वफाकी हुकूमत तीसरा साल कंप्लीट होने जा रहा है, एक साल उसके बाद इलेक्शन का साल। क्या एक साल में ये तमाम चीज़ें होती हुई आपको नज़र आ रही हैं? घर हमने देखे, खान साहब ने हज़ारों की तादाद में दिए, बातें लाखों में थी। तो सिर्फ वही ट्रेंड हम पुराना देख रहे हैं कि इलेक्शन में दावे और वादे पॉलिटिशियन तमाम करते हैं और उसके बाद अमलन कुछ नहीं होता। लेकिन आज तो 2021 में फारूक भाई, कैसा देख रहे हैं आप इन चीज़ों को? मैं तो इस नतीजे पर पहुंच गया हूं कि पहले हमारे मुल्क की सियासत में और जो इंतखाबात में एक लोगों का तजस्सुस होता था कि दो बड़ी पार्टियां, इनमें से कौन सी बड़ी पार्टी इस मर्तबा हुकूमत बनाएगी। और फिर ये हुआ कि लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि भाई दो पार्टियों की इनकी बारी बारी बारियां आती हैं। अच्छा, अब मैं ये कह सकता हूँ बड़े वसूख के साथ, अब तीन पार्टियां हो गई और ये तीनों की बारी बारी बारियां आएंगी, क्योंकि अभी PTI की हुकूमत इस मर्तबा जो कोई एक वादा ऐसा नहीं जो भरपूर तरीके से। अच्छा, बारियां कैसे आएंगी? वफाकी हुकूमत तो कह रही है हम NRO देंगे ही नहीं, हम इन पार्टियों से मुज़ाकरात करेंगे ही नहीं। नहीं, उसके बावजूद भी अगली मर्तबा इंतखाबात में कोई और जीतेगा और फिर उसकी हुकूमत बनेगी, वही कोएलिशन। और फिर उसके बाद एक और पार्टी की, यानी जो पहले की दो पार्टियां, उनको फिर एक एक बारी मिलेगी और PTI की फिर उसके बाद बारी आएगी। इसका मतलब है कि इन्होंने इस वक्त तक जो इनकी कारकर्दगी, उसको देख के लोग इतने बददिल हैं कि मुझे नहीं लगता कि अगले दो टेन्योर इनको मिले, अगले दो टेन्योर किसी को मिलेंगे। जब वो और ज्यादा मायूस कुन और बुरी कारकर्दगी करेंगे तो फिर इनका नंबर आएगा। अच्छा, मतलब एक दूसरे अपने खाते में कुछ नहीं दिखाने के लिए, अपने पल्ले कुछ नहीं कि हमने क्या किया, ये इलेक्शन, बल्कि दूसरा अगर नाकाम हुआ, उसने लोगों को और मायूस किया, तो उसकी खराब कारकर्दगी पर मैं इलेक्शन जीत जाऊं तो जीत जाऊं, यानी ये हो रहा है। अच्छा, बीइंग अ सीनियर पॉलिटिशियन क्या कहेंगे? वफाकी हुकूमत कहाँ लैग कर गई? बहुत सारे 200 लोगों की टीम थी खान साहब के पास, फिर कहाँ पे मतलब रद्दोबदल भी काबीना में चलता रहा, हम देख रहे हैं, तो गलती कहाँ कर रहे हैं? क्या तजवीज़ करेंगे? कैसे मामला हुआ तो कि खोदा पहाड़ निकला चूहा, ये मिसाल है ना। और ना अहली, यानी अहलियत नहीं थी। सर, KP के हुकूमत तो रन कर रहे थे पहले। देखिए, KP की भी कोई बहुत खास उन्होंने ऐसा मॉडल नहीं बनाया था कि जो बहुत मिसाली हो बाकी चारों सूबों के मुकाबले में। पंजाब की तरक्की या पंजाब में इस्तेहकाम नवाज शरीफ और उनके नीचे शहबाज शरीफ के ज़माने में कोई बुरा नहीं था। शहबाज शरीफ साहब को डूअर लोग कहते हैं ना, उनसे उनके कई चीज़ों से मुझे इख्तलाफ हो सकता है, PTI का शदीद इख्तलाफ है, लेकिन उनकी बहुत सारी जो डिलीवरी है, परफॉर्मेंस है, उस पर हम सवाल नहीं उठा सकते। अच्छा, पहली बात तो ये कि ना अहली, दूसरा ना तजुर्बेकारी, अच्छा, और तीसरा उस पर नालायकी का तड़का लग गया। अच्छा, ना अहली ना तजुर्बेकारी पर नालायकी का तड़का लग जाए तो उस पर तो सोने पे सुहागा हो जाता है और उसके बाद आदमी के पास गुंजाइश नहीं। लेकिन मंझे हुए सियासतदान तो उन्होंने लिए, चाहे वो PTI पीपल्स पार्टी से हों या काफ लीग, नून लीग, शाह महमूद कुरैशी देखते हैं, हफीज पीरजादा हम देखते हैं, तो फिर वो नाइलाकी जो आप कहाँ बात कर रहे हैं? किसकी तरफ आपका इशारा है? जरा ये बताएंगे आप, मतलब पास्ट का उनका एक्सपीरियंस रहा है और उनका पास्ट का एक्सपीरियंस, देखिए मैं खुल के बताऊं जी, उनका पास्ट का एक्सपीरियंस रहा है कि कौन सी जमात हुकूमत बनाने जाएगी, अच्छा, उसे ज्वाइन करना है। पीपल्स पार्टी को अब छोड़ने का वक्त आ गया। अच्छा, अब कौन सी हुकूमत की मतलब ये तजुर्बा उनमें है, तजुर्बा इस चीज में ज्यादा है। अच्छा, कि वो ताड़ने वाले क़यामत की नजर रखते हैं, उन्हें मालूम है कि अब कौन सी पार्टी हुकूमत में आने वाली है
اس پارٹی کو جوائن کرنا. اب بھی دیکھ رہے ہیں کہ اسی طرح یہ دیکھیں، پرندے پہلے اڑیں گے. پیپلز پارٹی کے لوگ بہت سارے پرندے پر تولتے تھے، اڑ جاتے تھے پی ایم ایل این میں، اور ان کی حکومت بنتی تھی، اس میں وہ تو اب موجود آخری ہوتے. سال میں جب ہم جائیں گے 2022-23 میں، تو پھر رد و بدل آپ کو لگ رہا ہے کہ ندیم افضل چند اور اس طرح کے لوگ پھر آنا جانا ہوگا اس بار دیکھیں، بھی؟ میں اس لیے یہ سمجھتا ہوں کہ ایسا ہوگا کہ بہت سارے لوگوں نے تو اپنی سیاست کا محور ہی اسی طرح ہر جگہ کسی جگہ دانا چگ لیا، پھر اڑ کے سائبیریا کے پرندے ہوتے ہیں نا کہ سردی میں کہیں گرمی میں کہیں، تو یہ سائبیریا کے پرندوں کی طرح کہ ہمارے تو سیاستدان ایسی پولیٹیکل اس کی وجہ پارٹیز کو ایسے لوگوں کو اسپیس دینا چاہیے. نہیں، اب آپ بنیادی وجہ سمجھ دیکھیں، پی ٹی آئی سے یہ توقع تھی کہ یہ کوئی بنیادی اصلاحات کریں گے، یہ کوئی بنیادی تبدیلی لائیں گے، عام آدمیوں کو ٹیکسوں کا بوجھ کم کریں گے، انہیں معاشی ترقی میں برابر کا حصہ دیں گے، ان کو مطلب ہے کہ خود روزگار اختیار کرنے کے مواقع فراہم کریں گے، تعلیم اور صحت میں جی ڈی پی کا 5 نہیں تو 3% اس کے اندر رقم رکھیں گے، اور دوسرا تیل بجلی گیس کی قیمتوں کو کم کر کے جوا کھیلیں گے. یہ رسک ہے، گیمبل ہے، لیکن یہ کرنا تھا. اور جو اگر پوری دنیا میں عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کم ہوئی تو اس کا فائدہ اپنے عوام کو پہنچاتے اور تیل کو سستی قیمت میں دیتے، اس سے آپ کی معیشت کے کئی شعبے چل پڑتے اور عام لوگوں کے پاس بچت ہوتی. وہ بچت یا تو قومی بچت میں جاتی یا وہ چھوٹی چھوٹی سرمایہ کاری اور گھریلو صنعتیں وہ شاید تیزی سے چل پڑتی، ڈومیسٹک کاٹیج انڈسٹری وہ چل پڑتی. اچھا فاروق صاحب، آپ سینئر پولیٹیشین ہیں. ایک ہم نے ٹرینڈ دیکھا کہ جنرل مشرف صاحب جب گئے تو آصف علی زرداری صاحب آئے، انہوں نے پورا ملبہ ان پر ڈالا. پھر نواز شریف صاحب پی ایم بنے، انہوں نے پورا ملبہ پیپلز پارٹی پہ ڈالا. پی ٹی آئی نے پوری گورنمنٹس پر، تمام حکومتوں پہ ڈالا. تو یہ اگر آپ وزیر اعظم کل بنتے ہیں، ہماری نیک خواہشات ساتھ ہیں، تو آپ بھی یہی کریں گے؟ جی وہ پیچھے لائبلٹیز تھیں تو اب کوشش کرتے ہیں. یہ ایسا کیوں کہ جب حکومت جاتی ہے پھر کیسز کھلتے ہیں، پھر ساری چیزیں؟ دیکھیں، میں اگر 3 بند باندھ دوں، ڈیمز بنا لوں، عمران خان نے جتنے دعوے کیے ان کو 3 بند بنانے تھے. ٹھیک ہے. پہلا تو جو الیکٹیبلز ہیں ان کو بہت کم تعداد میں وہ امیدوار بناتے، نئے لوگ، نئے چہرے، اور اس میں اگر نوجوانوں کی بات کی تھی ان کو امپاور کرنے کی تو 5% ٹکٹ نوجوانوں کو دیے، باقی سارے بڑی عمر کے روایتی موروثی سیاست کرنے والے یا تو سردار تھے یا چودھری تھے یا وڈیرے اور جاگیردار تھے. تو آپ نے تو سمجھوتا کر لیا نا روایتی نظام کے ساتھ. تو جب آپ نے اپنی سلیکشن میں یہ کمپرومائز کر لیا تو تبدیلی کیسے آئے گی؟ وفاقی حکومت کے الزام. دوسرا، آپ نے الیکشن میں پیسوں کی ریل پیل کو ختم نہیں کیا، اور جو انتخابی اصلاحات ہوئی اس میں آپ نے خود اپنے لیے گنجائش رکھی کہ اگر 2-3 ارب روپے کے اشتہارات پی ایم ایل این دے، 2.5 ارب کے اشتہارات اگر پیپلز پارٹی دے، تو آپ نے بھی 1.5-2 ارب کے اشتہارات دیے. تو جب آپ یہ کال آف حل میں تضاد. ہاں، تو اگر 1.5-2 ارب روپے آپ نے پورے الیکشن کے فنڈ میں اشتہارات کے لیے اوورسیز پاکستانی ہے یہاں، تو پھر ان کا بھی ایک انٹرسٹ قائم ہو گیا نا. جو اتنے پیسے آپ کو دے رہا ہے تو اس کا کوئی اپنا بھی تو انٹرسٹ ہے. اچھا فاروق صاحب، 26ویں آئینی ترمیم وفاقی حکومت لے کر آئی. پارٹی کے اندر احتساب کا نظام قائم ہونا چاہیے تھا. 3 اگر میں وزیر اعظم بننے جاؤں اور میں ایک بڑی جماعت بنوں تو یہ 3 بند پہلے تو باندھوں گا اور اپنی ایک ٹیم کو تیار رکھوں گا. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں جو میں نے ساری آپ سے باتیں کی ہیں جو بنیادی اصلاحات کی، اور اگر مجھے 2/3 اکثریت نہ دے عوام، جیسے کہ ان کو نہیں دی، تو یہ کہتے ہیں کہ عوام میں ہم واپس جائیں گے. ہم حلف جب اٹھائیں گے جب عوام کو یہ بتا دیں کہ ہم نے جتنے بڑے دعوے کیے اتنا بڑا مینڈیٹ نہیں ملا، ہم صرف نیرو مارجن سے جیتے ہیں، تو ہم نہیں کر سکیں گے یہ تبدیلی. عوام کو بتا دیتے سچ. ٹھیک ہے. بعد میں لوگوں کی گالیاں کھانے کے لیے آپ نے یہ سچ چھپایا، اسی وقت بتا دیا. اچھا 26ویں آئینی ترمیم اوپن بیلٹنگ کے لیے لے کر آئی وفاقی حکومت. اپوزیشن نے ساتھ نہ دیا اور وفاقی حکومت کا اب یہ وتیرہ ہے، وہ کہتے ہیں ہمیں فرینڈلی اپوزیشن نہیں ملی. اس سے قبل باریاں چلتی تھیں، ہمیں اپوزیشن نے ٹف ٹائم دیا. آپ کو لگ رہا ہے کہ اپوزیشن کے اخلاقیات بھی ہم نے دیکھے، چاہے وہ ہم سندھ اسمبلی میں دیکھتے ہیں یا وفاق میں دیکھتے ہیں، تو اپوزیشن کو قصوروار ٹھہرائیں گے کہ انہوں نے کوئی لیجسلیشن کرنے میں وفاقی حکومت کا ساتھ نہیں دیا؟ اپوزیشن ہی کا قصور ہے، وہ تو اس میں کوئی شک نہیں. جو ماضی میں ان کا طرز حکمرانی رہا، جو لوٹ مار رہی، اس میں کوئی شک نہیں. انہی کی وجہ سے تو عوام آج مجبوراً یہ اس تبدیلی کے نام پہ جو کچے پکے پھل توڑ لیے گئے، کچے پھل. اچھا، کچے پھل توڑ لیے گئے، ان کو آج لوگ برداشت کر رہے ہیں. ورنہ اگر ان کے پاس سارے پکے ہوئے پھل تھے تو انہیں کم از کم اس طرح ڈیلیور کرنا چاہیے تھا کہ گڈ گورننس رہتی اور دوسرا کرپشن پر کنٹرول رہتا. چونکہ
وہ اتنا زیادہ بے قابو ہو گیا تھا کہ ان کو یہ نیریٹو مل گیا. کرپشن کے خلاف نیریٹو ہی نے تو عمران خان کو موقع دیا کہ وہ آ جائے. بالکل اصل بات یہ تھی. ایسا ہی. تو وہ اگر یہ حرکتیں نہ کرتے تو آج پوری قوم کو یہ درد نہ سہنا پڑتا, یہ مشکل وقت نہ دیکھنا پڑتا. چلیں ان کا قصور تو ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن اب یہ تیسری پارٹی بھی اگر ان دو بڑی پارٹیوں کی طرح روایتی اور موروثی اور ایڈہاکزم کی سیاست کرے گی, اسٹیٹس کو کی, تو پھر اس کا مطلب میں صحیح کہہ رہا ہوں کہ 3 پارٹیوں کے باریاں لگیں گے, پہلے 2 کی لگتی تھی. چلیں آگے بڑھاتے ہیں, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں.